ضلع سانگھڑ جو کہ تیل اور گیس کے ساتھ ساتھ زراعت کی دولت سے بھی مالا مال ہے۔ سانگھڑ ضلع کے اندر 5 پارک بنائے گئے ہیں، لیکن پانچوں کے پانچوں غیر فعال ہیں۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے پارک سیاست کی جا رہی ہے، جبکہ سیاسی لوگوں کی جانب سے بھی گزشتہ 70 سال میں سانگھڑ کے اندر صرف ایک ہی پارک جسے چلڈرن پارک کہا جاتا ہے اسی کو تعمیر کیا گیا۔ کروڑوں روپے اس پارک پر ریلیز کرنے کے باوجود بھی آج بھی یہ پارک ویران پڑا ہوا ہے۔ خواتین اور بچوں کے لیے یہاں پر کسی بھی طرح کی تفریح سہولتیں فراہم نہیں کی گئی۔ چلڈرن پارک بنا ہوا ہے جس میں فیملیز اور بچے جا رہے ہیں، اس کو ہم مزید جو ہے اچھا بنائیں گے۔ اور کچھ زمینیں ہیں جو میں نے ہمارے ایسی صاحب ان کو آئیڈینٹیفائی کرے تاکہ ہم وہاں جو ہے کوئی تفریح کے فیملی کے لیے کوئی پارک بنا لیں، پروپوز کر لیں۔ اور دوسری ہمارے یہاں کچھ سائٹیں ہیں، ٹورسٹ سائٹیں ہیں، جیسے کچھ ہیریٹیج کے ہیں، تو متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے ہماری بات ہو رہی ہے کہ وہاں کچھ کام ہو جائے۔ چوٹیاریو ڈیم پہ بھی جو ہے نا کوئی ہم سوچ رہے ہیں کہ ریزورٹ یا اس طرح کی پبلک کے لیے کوئی ریکریشنل فیسلٹیز۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہر بجٹ میں اس پہ فنڈس رکھے جاتے ہیں تاکہ بتایا جا سکے کہ یہاں پر سانگھڑ کے اندر خواتین اور بچوں کی تفریح کے لیے کس طرح سے کام کیا جاتا ہے۔ ضرورت سمجھ کے کہ اگر ضلع انتظامیہ چاہتی ہے کہ سانگھڑ کے اندر کوئی بچوں کے لیے اور خواتین کے لیے تفریح پارک ہو، تو ضرورت سمجھ کے کہ چلڈرن پارک پہ نام پر ہونے والی کرپشن کی بھی انکوائری کرائی جائے اور یہاں پر اس کو فعال کیا جائے تاکہ خواتین کے لیے اور بچوں کے لیے اس سے قبل اس پارک کو فعال کیا جا سکے، تاکہ سانگھڑ کے عوام اور سانگھڑ کے بچے اس حساسے محرومی سے بچ سکے۔ کیمرہ مین عزیزہ مخان کے ساتھ سانگھڑ سے اشفاق سلیری۔